محترم جناب محمد عمیر صاحب کراچی، آپ نے یہ پوچھا کہ شیعہ جو عید غدیر مناتے ہیں وہ کیا ہے؟ اصل میں ہماری نالج میں شیعہ حضرات اس دن کو یوم غدیر کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر یہ ارشاد فرمایا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ شیعہ حضرات کے تئیں یہ گویا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کی طرف اشارہ ہے، حالانکہ مولا کے معنی ہرگز ہرگز خلیفہ نہیں۔ میں آپ کو عرض کرتا ہوں، دیکھیے حدیثی سے میں استدلال کرتا ہوں۔ مشکاۃ شریف میں کتاب الکرامات میں حضرت سفینہ رضی اللہ عنہ سے حدیث موجود، حضرت سفینہ رضی اللہ عنہ افریقہ کے جنگل میں اپنے ایک وفد کے ساتھ میں کہیں کھو گئے، اور کھونے کے بعد وہ جنگل میں اپنے ساتھیوں کو تلاش کر رہے تھے۔ ساتھیوں کو تلاش کرتے کرتے ساتھی تو نہ ملے، لیکن جنگل کا شیر حضرت سفینہ کے سامنے آ گیا، اور مشکاۃ شریف میں حدیث موجود ہے، حضرت سفینہ جو صحابی رسول تھے، شیر کو جب انہوں نے دیکھا تو وہ بھاگے نہیں، دوڑے نہیں، بلکہ شیر کے سامنے شیر کی طریقے سے کھڑے ہو گئے، اور شیر لپک کر جب ان کے کھانے کی طرف دوڑا تو حضرت سفینہ نے یہ جملے ارشاد فرمائے جو مشکاۃ شریف کے حدیث کے متن میں موجود۔ حضرت سفینہ نے کہا، یا ابا الحرس انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے شیر تو مجھے نہیں جانتا کہ میں تو مولا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اب مجھے بتائیے ہم مولا کا ترجمہ کیا کریں، کیا خلیفہ کریں گے؟ کہ شیر کو حضرت سفینہ نے مخاطب کر کے کہا، یا ابا الحرس، میں نبی کریم علیہ السلام کا خلیفہ ہوں، بلکہ یہاں اس کا معنی یہ کیا جائے گا جو شرح آپ کی سمجھ میں اٹھا کر دیکھیں کہ اس کا ترجمہ یہ کیا گیا، یا ابا الحرس، یہ شیر کی کنیت بتائی جاتی، یا ابا الحرس انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میں نبی کریم علیہ السلام کا غلام ہوں، تو مجھے بتائیے کیا مولا کے معنی خلیفے کے آتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ لہذا وہ اسے عید کا دن مناتے ہیں۔ خصوصیت کے ساتھ ایک اور بھی قابل توجہ بات وہ یہ ہے کہ یہ شیعہ حضرات، آپ حیران ہوں گے سن کے، یہ عید غدیر اس دن مناتے ہیں جس دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ شہید ہوئے، گویا وہ یوں ایک تیر سے دو شکار کرتے ہیں۔ اپنے طور پر کہتے ہیں عید غدیر کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت علی کی خلافت کا اعلان ہوا اور پس پردہ وہ حضرت عثمان کی شہادت کی خوشی مناتے ہیں۔ تو آپ کے ذہن میں رہے، احادیث مقدسہ بڑی مستند اس معاملے میں موجود ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ اشارے دیے کہ میں اگر نہ رہا تو تم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے ملنا۔ جیسے بخاری شریف میں صاف حدیث موجود کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی علالت کی وجہ سے چند نمازیں آپ نے نہیں پڑھائیں، اور بخاری شریف میں ہے کہ آپ نے فرمایا ابو بکر کو کہو کہ وہ قوم کی امامت کرے۔ تو مجھے بتائیے جب حضور نے اپنی زندگی میں نماز جیسے دین کے اہم رکن حضرت ابو بکر صدیق کو اپنے خلیفہ نامزد کر دیا، تو کیا دنیاوی امور میں وہ حضور کے خلیفہ نہ ہوں گے؟ کہ حضور کی موجودگی میں انہوں نے چند نمازیں صدیق اکبر نے پڑھائیں۔ شیعہ حضرات اس پر بڑے چراغپا ہوتے ہیں، لیکن ہم آپ کو شیعہ حضرات کی کتاب کا بھی ایک حوالہ دیتے ہیں۔ جیسے ہماری یہاں بخاری اور مسلم، شیعہ حضرات کے یہاں حیات القلوب علامہ مجلسی کی بہت مشہور کتاب، ملا مجلسی نے اپنی کتاب حیات القلوب میں لکھا کہ حضرت علی سے کسی نے پوچھا کہ علی یہ بتائیے، کیا نبی کریم علیہ السلام نے اپنی وفات کے بعد آپ کو خلیفہ خلافت کی یا خلیفہ ہونے کی کوئی وصیت فرمائی؟ حضرت علی نے فرمایا، ہرگز نہیں، نبی کریم علیہ السلام اگر یہ وصیت فرماتے کہ آپ کے بعد میں خلیفہ ہوں گا تو میں اپنا حق جو ہے وہ پوری کاوش کے ساتھ میں حاصل کرتا، اور حضور علیہ السلام نے ایسا ہرگز نہ کیا۔ خود حضرت علی فرماتے اس لیے نہیں کیا کہ کہیں خلافت ایک ہی خاندان میں ہو کر نہ رہ جائے۔ کتنا معقول منقولہ ہے جو شیعہ حضرات کی معتبر کتاب حیات القلوب میں موجود ہے۔ تو آپ نے دیکھا عید غدیر کے پس پردہ شیعہ حضرات کے کتنے خطرناک عزائم، اللہ تبارک و تعالی ان کے شر سے مسلمانوں کو محفوظ